بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، وی ویلکم بیک ٹو یو یوٹیوب چینل پٹھوار رنگ۔ میں ہوں امجد ملک، اور آج کا جو ہمارا ولوگ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جی آج ہمارے بھائی اور بھابھی اور ہمارا جو بھتیجا ہے وہ آج صبح جا رہے ہیں عمرے کے لیے، تو ان کی روانگی کے لیے ابھی سے جو نا تیاری شروع ہے، تو رات کے اس ٹائم جی 11:30 بج چکے ہیں، تو ابھی بھی تیاری شروع ہے، سامان پیکنگ جاری ہے، اور سامان پیک شیک ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے نا تو باقی کا پھر آگے دیکھتے ہیں۔ صحیح پیک ضرورت نہیں جی، ہر چیز ہے پر کیا لکھنا ہوں پتا نہیں۔ یہ آم والی پیٹی ہے، اس کو جو آرام سے بہت سے کرنا ہے، کلوز کر کے یہ پیکنگ ہو رہی ہے۔ اس میں جو ابھی آم والی پیٹی اور ساتھ دانے رکھے جائیں گے، سب کو یہ کلوز کر کے کھانے کھانے کیا وہ چیزیں جو چیزیں بیچ میں رکھ رہی ہیں جو ساری چیزیں۔ سامان پیک ہو چکا ہے جی، یہ بیگ دیکھ لیں، اس کے اوپر ہم نے نشانی لگائی ہے، یہ جی یلو کلر جو ہے، یہ یلو کلر ان لوگوں کا ہے، تینوں بیگوں پہ لگا ہوا ہے جی، یہ دیکھ لیں تینوں بیگ، اور اس پہ بھی لگا ہوا ہے، تینوں بیگ تیار ہو چکے ہیں، ابھی صبح کے لیے بالکل ہم ریڈی ہو چکے ہیں، صبح ٹھیک جو ہے 4 بجے سب کو اٹھایا جائے گا، تاکہ یہاں سے ہم 5 بجے ادھر سے ہم سے نکل جائیں گے، تو سب کو ہم بتا رہے ہیں ابھی سے صبح ریڈی ہو جائیں گے، تو دعا کر کے یہاں سے نکلیں گے۔ شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حست غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر جی۔ 5:07 ہو گئے، ابھی ہم 10 منٹ ادھر سے نکلنے لگے ہیں، ایئرپورٹ کے لیے روانگی ابھی ہو رہی ہے، تو ہم ابھی چلے گئے ہیں ان شاء اللہ 6:30 تک ہم ایئرپورٹ پہنچ جائیں گے۔ لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حست غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بمالا، نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى، أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني، سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا، فقناعتي تكفيني ذاك يقيني. السلام علیکم دوستو، ہم ابھی ایئرپورٹ پر پہنچ چکے ہیں، تو ہمارے جتنی بھی گاڑیاں تھیں وہ آخری یہاں پہ ہم پہنچ چکے ہیں،
تو ابھی دیکھتے ہیں ٹائمنگ، ٹائم دیکھ کے پھر چلیں گے اس کے بعد. دبئی والی فلیٹ ہے یا سعودی والی؟ دبئی سے کہ سعودی والی؟ القلب تلا لا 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 نرضي الناس بما